الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إثرهم والأغلال التي كانت عليهم الذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون. قرآن سورة أعراف چند آیات میں چمچ نبی میں تلاوت تھا ماں اللہ دربارا دعا فریاد کھانا کہ قرآن دارم مرا شاہی صحب آئے نگے اور عمل کھانے گے توفیق کر دا مشمارا گوش دارو خواہ شاہی سمجھے گے اور عمل کھانے گے توفیق کر دا کہ دست بھی اکھوائی جن دے جا دست نگی آئی مہربانی لوہ نبی کا سجائے حاصل کرے اول میں شاری ترجمہ اور تشریحی چیزیں کوشش کر گیا امید ہے کہ شما پورے متوجہ ہوئے حضرت موسیٰ علیہ السلام و سلامہ اللہ دربارہ دعا کو اور فریاد کو کہ اے میاں اللہ اے مہربان خدا وکتب لنا فی ہذہ الدنیا حسنہ و فی الآخرۃ انا ہدنا الیک اے اللہ اے پروردگار نوشتہ بکھا اور واجب لکھا لنا نئے واسطہ ثابت لکھا نوشتب کا واسطہ نئے گا فی هذه الدنیا حسنا مکی دنیا آیا خوبی شری تو پھر آخرہ اور آخرتا ہمارا خوبی شری لے اینا ہدنا الی ما وجود کا صحیح طرفا ما بیرخ سے تیدین طرفا تو مہربانی بکا مارا ایجہان و آجہانا خیر دلے قال عذابي اصيب به من اشاء ورحمتي وسعت كل شيء فرمائے اللہ تعالی کہ عذابي اصيب به من اشاء ما عذابه في حق کا کہو تھا عائشہ و عاشقیا ورحمتي وسعت كل شيء عذاب حق سرا رہنے دیا اللہ کے سر راہ دیا حق سرا دیا لیکن وہ رحمتی وسعت کل شے یعنی رحمتہ وہ مخلوق بتا کر اگر اس کی بہت سوچ دیتا اگر ایک کی انہیں خدا روشی اگر ایک کی دینہ نہ مننی اگر ایک کی دینہ چاہتی فوری تھا ہر قیم کے دکھا من رحمت چاہی بردنہا آئیا روزی دیا آئیا صحت و سلامتی دیا آئیا عافیت دیا آئیا دنیا تھا آئی روزیہ بند نہ کرا آئی سلامتیہ بند نہ کرا بلکہ آئیا واجہی ہم دیا تو آئیا واجہی و مذہنی و عزت ہم دیا ہمان روزیہ و واجہیہ و ایک چیز ارہا بند نہ کرا یہ رحمت سخت راحت واقعہ لیکن خاص رحمت خاص رحمت کے مخصوصا اور خصوصی رحمت مکی واسا خاص کرا فَسَأَكْتُبُهَا لِلَّذِينَ يَتَّقُونَ خاص رحمت لی من نوشتہ کتنا ہما مردمان واسدہ کا آج من فرصا ہما مردمان کا آج من فرصا آج میری ذاتا فرصا شمی عذاب آن فرصا شمی قرآن فرصا آن حکمائی نا فرمائی لکرا اور آہائی نشانی اشنک و یتون الزکا آ زکاة مالا ادا کنا کہ رب العالمی بیان فرمائی کہ مومن خیر آہا کہ مرے خدا مومن مرنا آہا شخصا آہما مردمان
اهل صفات شيء اوليك خلايا تتوسط فتأكبها للذين يتقون اهم شخصا في خلايا خوفشا خلايا خوفشا خوف خلا بهيك لا تمثلين افساد خوف خلاها احد تلاكا خا احد تفتلوكا خا لیکن حق چھ کجا زانے گی دی حق چھ آسمانی کتابا زانے گی دی حق چنودہ زانے گی خدای زندہ رہ داتا ہمائی زندہ کتابا اور قرآن کریم عمر چکے حق کب دئی دنیا جہا حق جائے ہیں لہذا قرآن سارے میں لوٹی اور وانا وہ درگیری میں لوٹی ایوانی سب جگہ لوٹا اللہ تعالیٰ بیان فرمائنی فَسَأَكْتُبُ حَالِ الَّذِينَ يَسْتَفْرَوْا مَرْتِ مَخْصُوصِ رَحْمَتَا حلال القرآن واسنا نبشت كلا كي يدقون آسي من فرصة ويمتون الزكاة قوم الزكاة دنيا الذين هم بآياتنا يؤمنون ورحمة خصاً كرابي آيات عن سراء عن يقين حسن آسول شكا آيات عن سراء يقين حسن أخيط من آيات عن سراء عن يقين حسن آيات عن يقنونا فكي أدريك عن سيكي الذين يستدعون من رسول النبي الأمي فأما أنت آل الدينيتنا أما رسول إذا كآنبيهم أمييهم نبي بإذن الله تعالى تلقائك وإن الباك اور امیے کو بھی اگر واسطہ چاہیے گا سکر واسطہ ہی سگر کا ہم استاد اول رب العالمین نظر جبریل علیہ السلام و سلام آئے الذی یہ نبون ہو مفتوب رہے تو ہم سے سورات آپ سورات سے ہاں آئے رسال موجودہ ون جیر جیر تھا موجودہ یاکو ہم بالمعلوم آہن علیہ کے خالق امبادہ وینہا ہمان المنکر اور ہر بڑی اچاہ نوبی وَبْحَدْ بَلِيَتْيَاهَا مَلَكَ وَيَخِلُّ لَهُمُ الطَّيِّبَاتِ اور حلال دینا آنی واسطا و حلال سنت آنی واسطا و طیبات آتین تینا دلکشن تینا بخرم آلیهم القبائد اور حرام کا آنی سرا اچھن کے ناپاکی تینا اور برا و بلی تینا حرام کا آنی احمد نقصانا بذرا سیتا ایمارا حرام بنال دا ویدو عالہم اسرہو اور دون کن چاہنی سرا اسرہو معنی دولا والاغلال ذلتی کارت علیہم اور آہنی حافوزا بارت آہنی سرا بلتگا اچھا روی بات آہنی سرا بلتگا ہر اجائے ناجا جی رسول آجا کہ من کو ہوتا تو اتراب کرا اس لئے ملنو سوری مدکتر اپنے شیئر کتا اس طرح سے دور دعا گیا ملکوں گا گیا سوالا تکا اور آہ ملکی کی رضا کے ملکی میت دعا دکانا گوارا میت کی موسط شو یا کسی ملکوں گا مہمات آئیے گوا دکانا سہر بجا ہم گوارا گاری پیرا گا قضائر ملکوں گا اسیہ مرگا سکتا غریب ملکار کی بات چکنا را بہار تھا اور سیوگانی کا ہی بلاس مکتا یا اپنے عزیز اہل مکتا ہی مالا مہار تھا تو خط کرا تو ہمیں ہم شاقہ سکشت دنیا کے آئیں سے بلہ سہر جو ہے فتوہ آئیں گی کہ ماں پہنچتا رہے یا کہتے ہیں سورائی نہ جائے جائے رسول کنک پہ اشارت قیمتن تو بیار کنائے گا ہوگا اور رضا جہوی دارن کو اشارت بھی ہوگے لوگ کھان تو بلو آگارا اور آئی سلا دیتا مہار خط کرن اور سلا کہتے ہیں یہ سورہ بات بہوی ماں آکے سکتا رہے اما سالوں رضا کما اسی جنر چکو جانا تو یہ ہم چکا رہا ہستا اچھی کی دلکی دلکی ہوتے ہیں اصلا وہاں میں سیوہ فباتم کے رس کو تین آجائیں ہیں رسنا تین رسوں میں پیشا کرتے گا کہ یعنی بیمان میں مزہ کچھ ہلوں میں سیوہ میں سلام دلکی کتے گا تین کہتے ہیں تو ہاں رسم رواجا حضرنے تحال کہتے ہیں شیعہ ہوگی ایسینا دیکھائے سیدی آخو امت کو یا خطی کھنا فلا آج شون کی کشت کشائی کی جنگی کی رہاں اس طرح سے جو جا اللہ تعالیٰ بیان فرمائیں کہ رسول کریم آئی خیلت جو لیشید آپ کو شاید خیلت گلت کرنا لیکن ناجائے دی امرکم کے قرآن راہ آنا وہاں ایک جو جب آئیں سائے اللہ فرمائیں کہ پہلے مرہ گلت کتنا چاہتا ببینی خطبہ بھائیو جی کے
ہمیشہ کامیاب